بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ رب العالمین واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان سیدنا محمد عبده ورسوله صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. وبعد, کام کرنا ایک شرف ہے. اسلام نے کسی بھی طرح کے عمل کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھا ہے, کیونکہ یہ رفاہیت و ترقی کا راستہ ہے. جو بھی قرآن کریم میں غور کرے گا تو اسے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں ہوگا کہ اس میں صراحت کے ساتھ اس عمل کی دعوت دی گئی ہے جس سے اس عالم کی تعمیر ہو سکے اور جو پوری دنیا کے لیے خیر کا باعث بن سکے. جیسا کہ ارشاد باری ہے, ہو انشأکم من الارض واستعمرکم فیہا, اسی نے تمہیں زمین سے پیدا کیا ہے اور اسی نے اس زمین میں تمہیں پسایا ہے. اور ارشاد باری ہے, هو الذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه واليه النشور, وہ ذات جس نے تمہارے لیے زمین کو پست و مطیع کر دیا تاکہ تم اس کی راہوں میں چلتے پھرتے رہو اور اس کی روزیاں کھاؤ پیو, اسی کی طرف تمہیں جی کر اٹھ کھڑا ہونا ہے. اور ارشاد باری ہے, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, پھر جب نماز ہو چکے تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو اور بکثرت اللہ کا ذکر کیا کرو تاکہ تم فلاح پالو. یہ عمل کی اہمیت ہی ہے کہ نماز کے فوراً بعد اس کا حکم دیا جا رہا ہے. حضرت عراق ابن مالک رضی اللہ عنہ کا معمول یہ تھا کہ جب وہ جمعہ کی نماز پڑھنے کے بعد واپس لوٹنے لگتے تو مسجد کے دروازے پر کھڑے ہو کر یہ عرض کرتے, یا اللہ, میں نے تیری دعوت پر لبیک کہا, تیری فرض کی ہوئی نماز پڑھی, پھر اب تیرے حکم کے مطابق تلاش رزق میں نکل پڑا ہوں, تو اب تو بھی اپنے فضل سے مجھے رزق عطا کر دے اور تو بہترین رزق عطا کرنے والا ہے. اسی طرح سنت کا بھی دامن ایسی حدیثوں سے بھرا ہوا ہے جن میں عمل کی دعوت اور محنت کرنے کی ترغیب دلائی گئی ہے, کیونکہ یہ باعث شرف ہے جو کہ انسان کی عزت کا امین اور اس کے شرف کا پاسبان ہے. جیسا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے, سب سے اچھی روزی وہ ہے جو آدمی حلال تجارت اور ہاتھ کی محنت سے کمائے. ایک دوسری جگہ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, روزی کمانے کے لیے تم میں سے کسی کا پیٹھ پر لکڑی کا گٹھر لادنا دوسرے کے آگے ہاتھ پھیلانے سے زیادہ بہتر ہے کہ وہ چاہے تو اسے دے اور چاہے تو نہ دے. حضرت سفیان ثوری رحمہ اللہ مسجد حرام سے گزر رہے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ وہاں پر کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, تو آپ نے ان سے اس کا سب پوچھا. انہوں نے کہا, آخر ہم کیا کریں؟ تو آپ نے فرمایا, اللہ کا فضل تلاش کرو اور اپنے مسلمان بھائیوں پر بوجھ مت بنو. اسی سلسلے میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, یہ غلط ہے کہ آدمی ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھا رہے اور پھر یہ دعا کرے, اے اللہ ہمیں روزی عطا کر, کیونکہ یہ بات تو سب ہی کو معلوم ہے کہ سونا چاندی آسمان سے نہیں پرستا. اور عمل کے اس شرف و اہمیت ہی کی وجہ سے انبیاء کرام علیہ السلام خود اپنے ہاتھوں سے کام کیا کرتے تھے. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, داؤد علیہ السلام صرف اپنے ہاتھ کی کمائی کھاتے تھے. اور ایک دوسری حدیث میں فرماتے ہیں, زکریا علیہ السلام برہائی تھے. اور خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا کام اپنے ہاتھ سے کرتے تھے اور اپنے گھر والوں کا بھی ہاتھ بتاتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چپل خود اپنے ہاتھ سے سیتے تھے اور اپنے کپڑے خود سے تاکتے تھے. اسی طرح سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں آخری سانس تک کام کرنے کا حکم دیا ہے. جیسا کہ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اگر تم نے اپنے ہاتھ میں بونے کے لیے بیج اٹھا لیا ہے تو پھر قیامت بھی آ جائے, پھر بھی اگر تم سے ہو سکے تو اسے بو کر ہی دم لو. شریعت اسلامیہ کی نظر میں عمل کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس نے اس شخص کو جو اپنے اور اپنے بچوں کی روزی کے لیے جد و جہد کرتا ہے شہید جیسا اجر ملنے کی بشارت سنائی ہے.
اور قرآن کریم نے عمل کے لیے جد و جہد کرنے کو اور راہ خدا میں قربانی دینے کو ایک ساتھ جوڑ کر دیکھا ہے. ارشاد باری ہے, وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. بعض دوسرے زمین میں چل پھر کر اللہ تعالیٰ کا فضل یعنی روزی بھی تلاش کریں گے, اور کچھ لوگ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد بھی کریں گے. ایک صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے گزرے جن پر قوت و پھرتی کے آثار نمایاں تھے. صحابہ کرام کو یہ چیز پسند آئی. انہوں نے کہا, یا رسول اللہ, اگر یہ اللہ کی راہ میں تو زیادہ بہتر ہوگا. یہ دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر یہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے رزق کا انتظام کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو یہ اللہ کی راہ میں ہیں, اگر اپنے بوڑھے ماں باپ کے رزق کا انتظام کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو یہ اللہ کی راہ میں ہیں, اور اگر یہ اپنے آپ کو دوسروں کی محتاجگی سے بچانے کے لیے روزی کمانے جا رہے ہیں پھر بھی یہ اللہ کی راہ میں ہیں, اور اگر اپنی بیوی کے رزق کا انتظام کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو بھی یہ اللہ کی راہ میں ہیں. برادران اسلام, اسلام نے ہم سے صرف عمل کا ہی مطالبہ نہیں کیا ہے, بلکہ اللہ کی مرضی کے لیے اس کو اچھا اور مستحکم بنانے کے لیے اپنی پوری طاقت لگانے کا بھی ہمیں حکم دیا ہے, اور جو ایسا کرے گا ہمارے رب تعالیٰ نے اس سے ثواب عظیم کا وعدہ فرمایا ہے. ارشاد باری ہے, اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ إِنَّا لَا نُضِيعُ أَجْرَ مَنْ أَحْسَنَ عَمَلًا. یقیناً جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال کریں تو ہم کسی نیک عمل کرنے والے کا ثواب ضائع نہیں کرتے. اسی طرح سے اپنے کام کو عمدہ طریقہ پر انجام دینا ایسا عمل ہے جس کو اللہ تعالیٰ بہت پسند فرماتا ہے. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, جب تم میں سے کوئی کام کرتا ہے اور اس کو بہت اچھی طرح انجام دیتا ہے تو اللہ اسے بہت پسند کرتا ہے. لہذا جب کسی مزدور یا ملازم یا پھر کسی بھی ذمہ دار کو کوئی کام سونپا جائے تو وہ اس کے پاس ایک امانت ہوتی ہے جس کے تعلق سے اس کا یہ فرض ہے کہ وہ اس میں اپنے رب کو پیش نظر رکھے. ارشاد باری ہے, اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. بے شک اللہ تعالیٰ تم پر نگہبان ہے. اور ارشاد باری ہے, وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنٍ وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ إِلَّا كُنَّا عَلَيْكُمْ شُهُودًا إِذْ تُفِيضُونَ فِيهِ وَمَا يَعْزُبُ عَنْ رَبِّكَ مِنْ مِثْقَالِ ذَرَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ وَلَا أَصْغَرَ مِنْ ذَلِكَ وَلَا أَكْبَرَ وَلَا أَصْغَرَ مِنْ ذَلِكَ وَلَا أَكْبَرَ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. اور آپ کسی حال میں ہوں اور من جملہ ان احوال کے آپ کہیں سے قرآن پڑھتے ہوں اور جو کام بھی کرتے ہوں ہم کو سب کی خبر رہتی ہے جب تم اس کام میں مجبور رہتے ہو, اور آپ کے رب سے کوئی چیز ذرہ برابر بھی غائب نہیں, نہ زمین میں اور نہ آسمان میں, اور نہ کوئی چیز اس سے چھوٹی اور نہ کوئی چیز بڑی, مگر یہ سب کتاب مبین میں ہے. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے احسان کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے ارشاد فرمایا, احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے تم اسے دیکھ رہے ہو, اور اگر تم اسے نہیں دیکھ پا رہے تو وہ تمہیں دیکھ ہی رہا ہے. اے اللہ, ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, اور ہمارے مصر کو اور دنیا کے سب ہی ممالک کی حفاظت فرما. آمین.